آپ بی ٹی کے اندر لکھا ہے حضرت شیخ نے, اور میں نے حضرت مفتی صاحب رحمۃ اللہ علیہ سے بھی کئی مرتبہ ان کی زبان سے سنا. ایک حضرت بڑے حضرت شاہ عبد القادر صاحب رائے پوری سے سنا تھا حضرت مفتی محمود صاحب نے, کہ ایک مرتبہ شاہ عبد الرحیم صاحب رائے پوری رحمۃ اللہ علیہ وضو فرما رہے تھے. وضو کے دوران دو آدمی آپ کی ملاقات کی لیا, ایک پہلے سے مرید تھا, دوسرا نیا آدمی تھا. آپ ایک پیر دھو چکے تھے, دوسرا پیر دھونے جا رہے تھے, وہ آئے, آپ نے دونوں کو دیکھا تو ایک کے متعلق فرمایا تمہارا تو کچھ بگڑا نہیں, سستی چستی آدمی کے پاس ساتھ لگی ہوئی ہے, وہ معمولات کی ادائیگی میں کچھ کمی اور کوتاہی کرتا تھا. اور دوسرا جو نیا تھا اس کے متعلق فرمایا کہ ایک روگ تو اس کی آنکھوں میں ہے اور ایک روگ اس کے دل میں ہے. آنکھوں میں یعنی وہ بدنگاہی کے مرض کا شکار تھا اور اس کے عقائد بھی اچھے نہیں تھے. گویا اللہ والے جو ہیں اس کو محسوس کر لیتے ہیں بیرونقی کی وجہ سے. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ بھائی اگر آپ بد نظری کا ارتکاب کریں گے تو اس کی وجہ سے چہرے کی رونق کیا ہو جائے گی, ختم ہو جائے گی.